अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। सेनेट इलेक्शन का जो तरीका कार है वो तब्दील होगा क्या, बिकॉज हुकूमत की कुछ ऐसी ही ख्वाहिश है और वो जो पहले सीक्रेट एक वोटिंग होती थी उसको तब्दील करके अब वो चाह रहे हैं कि वोटिंग ऐसी हो कि जिसमें सबका नुमाया हो जाए कि कौन कहाँ वोट कर रहा है। इस पर थोड़ा बात करेंगे प्रोग्राम के पहले हिस्से में। उसके बाद हम बात करेंगे जो फैक्टिव बिल्स हैं, हुकूमत और अपोजिशन जो है इस मामले पर उनकी थोड़ी ठनी हुई है और अब लग रहा है कि जैसे एक जॉइंट सेशन बुला के हुकूमत इसको पास करवाना चाहती है। किन बातों पे प्रिंसिपली डिसएग्रीमेंट है, इस पर बात होगी प्रोग्राम में। और आखिर में तालीमी इदारे कब खुलेंगे। हमारे साथ शफकत महमूद साहब प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में मौजूद होंगे। बहुत सारे सवाल स्टूडेंट्स के थे जो जमा हो गए। आज हमने कोशिश की कि उन तमाम सवालों के जवाब हम हासिल करें। प्रोग्राम का आगाज करते हैं जी। खान साहब जो हैं इंटरनों ने इस हफ्ते और भी बहुत सारी बातें की, लेकिन हम चूंकि अगले हफ्ते होने वाली कुछ डेवलपमेंट्स के हवाले से बात करेंगे तो FATF पे जो ये बिल डिफीट हुआ ऑपोजिशन की जानिब से सेनेट के अंदर, इसके ऊपर खान साहब अब कह रहे हैं कि एक जॉइंट सेशन बुलवाएंगे और फिर हम अपना ये बिल पास करवा लेंगे। उनका क्या कहना है, जरा सुनिए। अभी ये जो फैटफ का सारा असेंबलीज में ये जो ड्रामा चला है, मौजूदा ऑपोजिशन ने हर मरहले पे हुकूमत को ब्लैकमेल किया। तो हमारे से सिर्फ चाहते थे कि हम NRO दे दें। इनका जो इंटरेस्ट है वो पाकिस्तान के इंटरेस्ट के अपोज्ड है। आप हिंदुस्तान के साथ खड़े हैं, आप वही कर रहे हैं हिंदुस्तान जो कर रहे हैं पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में डालने के लिए। दुनिया इधर उधर हो जाए। अगर मैंने ये कर दिया, मैं इस मुल्क से सबसे बड़ी गद्दारी करूं, मेरी गवर्नमेंट चली जाए, वो मुझे मंजूर है। हम अगले हफ्ते जॉइंट सेशन कर रहे हैं। अगर जॉइंट सेशन में इन्होंने हमें डिफीट किया, जो इस मुल्क से फिर फैटफ की ब्लैक लिस्ट होगी, ये सब जिम्मेदार होंगे। अपने मेहमानों को मैं यहाँ पर जो है इंट्रोडक्शन करा दूं। सदाकत अब्बासी साहब रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद स्टूडियो में हैं। इरशाद भट्टी साहब जो हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार, वो भी स्टूडियो में ही तशरीफ रखते हैं। बराह रास्त हमें स्काइप पर ज्वाइन किया है ताउल्ला तारड़ ने, मुस्लिम लीग नवाज से उनका ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया तारड़ साहब। मैं थोड़ी सी सियासी बात भी करूँगी आपकी अपनी जमात के हवाले से भी। मैं पढ़ रही थी कि मरीम नवाज साहिबा गालिबन इस्लामाबाद आ रही हैं, वो पेश भी होंगी मेरा ख्याल है अगली उनकी जो तलबी है, कोई केस है उस सिलसिले में। लेकिन बहरहाल अभी मैं ये FATF के ऊपर थोड़ा सा फोकस इसलिए रखना चाहती हूँ बिकॉज उस दिन ये बिल डिफीट हुआ है। जो मेरी बात हुई PMLN वालों से, वो कहते हैं कि हुकूमत का एक तो तरीकेकार ठीक नहीं है, वो डिबेट नहीं करवाना चाहती, वो बार बार जो है हमारी ये कोशिश थी कि कमिटी में मामला चला जाए। लेकिन ऑफ कोर्स नैरेटिव ये बन रहा है कि आप लोग जो हैं इतने अहम कौमी इशू के ऊपर भी इस वक्त कुछ लो कुछ दो चाहते हैं क्या, कि आपको कुछ मिलेगा इन रिटर्न, कुछ रिलीफ मिलेगा तो फिर आप साथ देंगे हुकूमत का। बहुत शुक्रिया मारिया साहिबा। पहली बात तो ये है कि जो हमारा पास कॉन्डक्ट रहा है, और क्योंकि मैं इस्लामाबाद मौजूद था और लीगल कमेटी का मेंबर भी हूं जो तमाम बिल्स को एनालाइज कर रही थी, तो आपकी इत्तला के लिए अर्ज है कि UN सिक्योरिटी काउंसिल एक्ट की अमेंडमेंट, एंटी टेररिज्म एक्ट की अमेंडमेंट, म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस का पूरा बिल, कंपनीज एक्ट की अमेंडमेंट और लिमिटेड लायबिलिटीज पार्टनरशिप एक्ट की अमेंडमेंट, ये 5 बिल कंसेंसस के साथ अमेंडमेंट्स डाल के लीगली एनालाइज करके उसके बाद ये पास हुए। हालांकि उसमें बड़ा सुकम था, उसकी ड्राफ्टिंग बहुत पुअर थी। देखिए, जब आप बिल ड्राफ्ट करते हैं वो आपने तमाम तर चीजों को मद्देनजर रखते हुए करना होता है। तो ये बड़ा खुशउस्लूबी से मामला हो गया। हमने ड्राफ्टिंग में भी जहां एरर्स थे, अंग्रेजी के एरर्स थे, वो पॉइंट आउट किए, बताया कि कहां पे लीगली की क्या चीज होनी चाहिए क्या नहीं होनी चाहिए, और ये मामला हो गया। अब ये लेके आए एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2010। उसमें इन्होंने बिजनेसमैन के खिलाफ और कुछ प्रोफेशंस के खिलाफ कुछ शिकें थी, कुछ शिकें ऐसी थी जिनके अंदर सुकम मौजूद था। वो सारी अमेंडमेंट्स जो हैं वो सेंसस के साथ तकरीबन अग्री हो गई। अब NRO की ना किसी ने बात कभी की, अगर की है तो ये बता दें किसने मांगा और किससे मांगा और कब मांगा, तारीख, नाम और वक्त बता दें, बात क्लियर हो जाएगी। अच्छा, जब एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट आता है नेशनल असेंबली के अंदर, गवर्नमेंट कुछ अपनी अमेंडमेंट्स दे के उसको पास करती है, वो जाता है सेनेट में। तरीकेकार ये है कि जब कोई भी बिल आएगा, और ये कन्वेंशन है पार्लियामेंट्री, कि वो स्टैंडिंग कमेटी को जाएगा, वहां उस पे एक बहस होती है, कंसर्न स्टेक होल्डर्स को बुलाया जाता है और तमाम तर चीजें उसको करके रिव्यू फिर वो हाउस में ले किया जाता है। ये बिल मैं कैटेगोरिकली कह रहा हूं, चेयरमैन सेनेट ने खुद रिजेक्ट करवाया और मैं बताता हूं कैसे करवाया। नंबर 1, सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी में नहीं जाने दिया। फिर उन्होंने उस बिल के हवाले से, पता था कि ऑपोजिशन के नंबर ज्यादा हैं, हम सिर्फ ये कह रहे थे कि इसके अंदर जो अब्यूज का आंसर है, ह्यूमन राइट्स वॉच, यूरोपियन कमीशन, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स और इस्लामिक आइडियोलॉजी काउंसिल, इस नैब के हवाले से तहफुजात हैं। आप इसमें इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी FIA को भी रखें, ठीक है, हुकूमत का इदारा है, एंटी नारकोटिक्स को भी रखें। इसमें आप बाकी जो इदारे हैं, जो काउंटर टेररिज्म फोर्सेज हैं, FBR है, FBR का कस्टम्स विंग है, ठीक है,
مگر نیب کی حد تک اگر اس میں ابیوز ہوگا اس پہ بحث ہونی چاہیے. چیئرمین سینٹ نے اس کو لے کیا اور اگر وہ فوٹیج موجود ہے تیزی کے ساتھ وہ کہتے گئے the noes have it and the bill is consequently rejected. جی جی آپ کو پتا تھا یہ ریجیکٹ ہونا ہے, آپ اس کمیٹی میں کیوں نہ لے کے گئے, آپ نے ہاؤس میں کنسنسس کرنے کی کوشش کیوں نہ کی, تو یہ بدنیتی ظاہر ہوتی ہے. یہ بدنیتی کے علاوہ مجھے یہ تھوڑی اس بحث کو آگے لے کر جانا ہے بیکاز طریقہ کار جو ہے نا واسی صاحب وہ بالکل کلیئر ہونا چاہیے. یہ بات جو پچھلے قوانین کے اوپر جیسے بھی تیسے بھی انہوں نے آپ کے ساتھ تعاون کیا ہے, اس میں اگر معاملہ کمیٹی پہ جائے اور وہاں پہ اس پہ ڈیبیٹ ہو کہ ڈیبیٹ سے گھبراتے ہیں آپ لوگ کہ بالکل ویسے بڑی سادی بات آپ کر رہی ہیں ہماری, بڑا واضح 34 پوائنٹ NRO جوائنٹ اپوزیشن نے دیا. آپ کہیں گی تو میں اس کے شکیں پڑھ کے سنا دوں گا کہ جو نیب آرڈیننس ہے اس میں سے اگر اب یہ 34 پوائنٹ ختم کر دیں, 5 سال سب پرانا کوئی کیس نہ ہو, 1 ارب سے کم کی کرپشن جو ہے وہ ختم کر دیں, اینڈ سو فورتھ, مجھے کہیں گے تو میں پڑھ دوں گا. وہ ہے ان کا NRO جو جوائنٹ اپوزیشن نے شاہ محمود صاحب کے ہاتھ میں دیا. انہوں نے آپ جی انہوں نے اس سے نفی کر دی. ان کی سوال کا جواب انہوں نے آ کے اسمبلی میں پڑھ دیا. ان کا خیال تھا کہ یہ خفیہ ڈاکیومنٹ رہے گا, ہماری ڈیل رہے گی, انہوں نے ڈیل ایکسپوز کر دی. پہلی بات. دوسری بات یہ کیا چاہتے ہیں, بڑا آسان ہے کہ منی لانڈرنگ کو نیب کے پرویو سے نکال دیا جائے اور منی لانڈرنگ اس طرح کا کیس بن جائے کہ پہلے جج سزا دے جس طرح کا پراپرٹی کا یہ سیول میٹر ہوتا ہے پھر ہو. حالانکہ ایک غریب آدمی پہ 10,000 روپے کا کیس ہو, اس پہ FIR ہوگی تو وہ اندر چلا جائے گا اور ضمانت کرا کے باہر آئے گا. یہ وہی چیز ہے, ان کا سیدھا بات ہے. یہ ساری انگریزی کی غلطیاں تھی, یہ غلطیاں تھی, وہ غلطی ایک ہی ہے. مجھے لگ رہا ہے دونوں ایشوز تھوڑے مکس اپ ہوئے, کو کلیئر کر لینا. یہ جو FATF کا یہ جو بل ڈیفیٹ ہوا ہے, کیا اس کے اس وقت کیا یہ بات اٹھائی گئی تھی کہ نیب کے ہمیں ترامیم دیں پھر ہم سائن کریں گے, بیکاز ایسا نہیں ہوا. FATF کے بل تھے جو آخری دن پاس ہوئے, ان سب میں اپوزیشن نے ان کی مخالفت کی, ان کا نمبر کم تھا. میں نیشنل اسمبلی کی بات کر رہا ہوں, لیکن یہ تو سینٹ والی بات ہے. سینٹ میں انہوں نے اس کو ڈیفیٹ کیا اپنی میجورٹی سے. اس کے پیچھے ایک ہی بات ہے, اب ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ جوائنٹ سیشن بلا کے کوشش کریں گے. لیکن ایک بات تھوڑی ایکسپلین کیجئے, بیکاز جو 4 ہیں اس سے پہلے قوانین, اس کے اندر انہوں نے کنسنسس کی, اپنی ترامیم بھی دی, وہ پاس ہو گئے. تو ادھر ایگزیکٹلی کیا رکاوٹ ہے, آپ لوگ کیوں ڈیبیٹ نہیں کرنا چاہ رہے ہوئے ہیں ماریا صاحبہ؟ وہ پاس ان کی مرضی سے نہیں ہوئے, وہ ہماری اس میں اکثریت تھی, ان کے ممبر کم تھے. ابھی جو ہے سینٹ میں ان کے ممبر زیادہ ہیں. سیدھی ایک بات ہے, آپ ہم FATF کی ریکوائرمنٹ, وہ FATF جس میں انہوں نے گرے لسٹ میں ڈالا, ہم اسے نکالنا چاہ رہے ہیں. آج اگر پاکستان بلیک لسٹ ہوتا ہے تو پاکستان کی معیشت خدا نہ خواستہ. کیا بات صحیح کہہ رہے, میں پھر بات وہ سمجھ نہیں پا رہی کہ جب یہ اس میں ڈیبیٹ سے کیا پرابلم ہے, اگر یہ چلا جائے کمیٹی میں اور ان کی ترامیم سن لی جائے, خالی میں یہ نہیں کہہ رہی مان لی جائے. میں کہتا ہوں ڈیبیٹ بھی کرا لیں, جتنا ٹائم اس کا کم ہے, جتنا جلدی وہ ہونی ہے, یہ صرف ڈیلے کرنا چاہتے ہیں اس وجہ سے. اور بات ایک ہی ہے کہ منی لانڈرنگ کو نارمل قانون بنائیں, جبکہ FATF کی ریکوائرمنٹ ہے, یہی بنگلہ دیش میں ہے, یہی سری لنکا میں ہے, کہ جو بھی منی لانڈرنگ ہے اس کو کوگنیزیبل افینس بنانا ہے, جبکہ یہ اس کو ایک سیول میٹر کی طرح کرنا چاہتے ہیں. اصل ایشو ایک ہی ہے کہ ہم بلیک میل کریں تاکہ ہم ان کے ساتھ نیب بٹ صاحب مجھے تو انریزنیبل دونوں طرف تھوڑی نظر میں آتی. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ اس ایشو کے اوپر یہ اپوزیشن ٹھیک ہے, حکومت غلط ہے, لیکن آف کورس وہ یہ پالیٹکس میں ہے کہ آپ نے اگر کچھ حاصل کرنا ہے تو پھر آپ کچھ کنسیشن بھی لیتے ہیں نا. یہ تو کوئی فری لنچز تو یہاں پہ کوئی ہے نہیں. لیکن مجھے FATF کے اوپر باقاعدہ لگ رہا ہے جیسے جو اپوزیشن پوائنٹ آؤٹ کر رہی ہے کہ یہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے ہے اور اس معاملے میں ان کی جو ترامیم ہے ان کو زیر غور آنا چاہیے ہے. ادھر کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ نیب کے ساتھ مشروط معاملہ ہے یا یہ کچھ اور ایشو ہے؟ دیکھیے میں نے اس چیز کو بڑا فالو کیا, بڑا پڑھا, ان کے وہ سیشن میں بھی وہ گئے اور دیکھا اور بھی لوگوں سے بات بھی کی. میں خود بڑا کنفیوز رہا, کنفیوز ہے, ابہام بھی ہے, کنفیوز بھی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو شروع سے کام چل رہا تھا نیب کی ترامیم کا, نیب کی ترامیم کا جو لاہور میں ملاقاتیں ہوئیں, جس طرح نیب کا مسودہ بنا, جس طرح پھر آرڈیننس آیا, 34 وہ تو پہلے آیا نا, بیوروکریسی اور تاجروں والا پہلا آیا. پارٹ 2 کی بات کر رہا ہوں. پارٹ 2 میں 38 ترامیم, پھر 34 ترامیم کہ یہ کر دیں, اور وہ ترامیم ایسی ہی تھیں بلا شبہ کہ جس میں مطلب ہے کہ نیب بند کر دیا جائے یا سارے ہی فارغ ہو جائیں, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن وہ ترامیم اور یہ FATF, اب مجھے آج تک یہ پتہ نہیں چلا کہ یہ FATF کی ضرورت ہے بغیر وارنٹ گرفتاری منی لانڈرنگ پہ,
दूसरी बात ये, मैंने कई लोगों से बात की, मैंने कहा आपको पता है, हुकूमत के कई लोगों से बात की, नहीं कोई, उन्होंने कहा होगी जी, मैंने कहा होगी नहीं, है कि नहीं, तो होगी। दूसरी बात ये कि आपको पता है पोलराइज सियासत है। जब प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं, वजीर आजम कह रहे हैं कि ये एनआरओ लेते हैं, हर चौथे दिन कहा जा रहा है कि एनआरओ मांगते हैं, और ये बात हो रही है जो कि मैं नहीं समझता, मेरे नहीं ख्याल कि कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुस्लिम लीग, पीपल्स पार्टी ऐसा चाहता हो कि वो मुल्क के मफाद के मुतसादम जाना चाहता हो, और या वो चाहता हो जो भारत चाहता हो, कभी भी नहीं। मुझसे ज्यादा मुहिब्बे वतन है ये लोग। सर, मुल्क की बेहतरी तो हर कोई चाहता है, और हम बड़े क्रिटिकल लम्हों में हैं, ग्रे में हैं, और पूरा भारत, पूरा बहुत सारी ताकतें हमें ब्लैक में घसीटना चाहते हैं। इसमें सिविल मिलिट्री क़यादत ने बहुत काम किया, बहुत बैकडोर एफर्ट्स किए, और अल्लाह करे हम इस ग्रे लिस्ट से भी निकले। मुझे नहीं लगता कि कोई बदनीयती हो, ना बिल्कुल बदनीयती, लेकिन ये इबहाम है, कंफ्यूजन है। और दूसरी बात है, डिस्कस करें। मिसाल के तौर पे अगर एक कमेटी में जाता है, उसके बाद एक ओपन फोरम होता है, ओपन एक कमरे में बंद हो जाएं, उसमें एक डिबेट करें, और इनिशिएटिव हुकूमत का होना चाहिए मेरे नजदीक। ये गिविंग एंड पे, अपोजिशन बेचारी रिसीविंग एंड पे है, उनके केसेस भी हैं, माना केसेस भी हैं, केसेस भी खुले, वो भी एक एंगर होगा, दोबारा से पेशियां शुरू होंगी, वो भी एक एंगर होगा, नवाज शरीफ साहब के खिलाफ वो जो है कि वापस आए, वो भी एक होगा, बाकी नैब की तरमीम भी होगा, बाकी सारा कुछ भी होगा, सारा मान लिया, सब मान लिया। ये हमारी सियासत का भी मैंने दुख मान लिया कि हमेशा सियासत ऐसी होती है, कुछ लो कुछ दो, कुछ होना चाहिए कुछ नहीं। लेकिन ये वो फैटिफ है जिसपे मेरे लिए ये कायनात का यानी एक अनबिलीवेबल होगा कि अता तारड़ साहब या सदाकत अब्बासी साहब या मारिया मेमन साहबा इस मामले में सियासत करें। नहीं करेंगे हम इसमें कभी नहीं। लगता है कि ऑपोजिशन की इसमें, मुझे इसमें लगता है कि आखिरी आप कमेंट कीजिएगा। मैं बिल्कुल उनको नहीं समझता, खुदा ना खास्ता कि वो मुल्क की मफादात नहीं चाहते, मुल्क की बेहतरी हो, लेकिन साथ अगर अपने पैसों की बेहतरी भी हो जाए, इस इशू पे दबा के हमसे कुछ नैब के कानून में कंसेशन लेना चाहते हैं, और ये एग्जैक्टली ये वाली बात है। जब भट्टी साहब को भी यकीन नहीं आ रहा, क्या कहना चाहिए भट्टी साहब इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट हैं, पर वो कन्विंस नहीं है ना आपके आर्गुमेंट से। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि मैं कभी नहीं चाहूंगा कि मरियम नवाज साहबा, नवाज शरीफ साहब, आपको मेरे स्टैंड का पता है, आसिफ अली जरदारी साहब, जहांगीर तरीन साहब, खुसरू बख्तियार साहब, नदीम बाबर साहब, रजाक दाऊद साहब, किसी को छोड़ा जाए जिसने 1 रुपए, इरशाद भट्टी उसमें शामिल है, जिसने 1 रुपए का इस मुल्क को लूटा हो। और लेकिन मुझे कम अज कम मैं कन्विंस नहीं हूं कि ये बाकी सारी चीजें चलती हैं, अचानक एक जगह आके रुक गई और उसको जोड़ना शुरू हो गए कि वो उधर जोड़ गए, वो उधर जोड़ गए, वो उधर जोड़ गए, तो इसलिए डिबेट हो जाए और जल्दी हो सकता है और अभी भी हो सकता है। जी तारड़ साहब, मिस्ट्रेस कहां से पैदा हुआ और उसके बावजूद हम आगे चले और नेशनल इंटरेस्ट में चले, इसमें कोई शक नहीं है। एक बिल आया एंटी टेररिज्म एक्ट की अमेंडमेंट, जिसमें 6 माह के लिए किसी भी शख्स को मिसिंग पर्सन करने की एक शिक शामिल थी, आपको याद होगा। 90 दिन क्या एक रिमांड और 90 दिन का दूसरा रिमांड, और ये इख्तियार सूबाई होम सेक्रेटरीज को और वफाक में इंटीरियर सेक्रेटरी को दिया गया। वो फैटिफ की गार्ब में एक पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का बिल था, वो पूरे का पूरा वापस हुआ क्योंकि हमने पॉइंट आउट किया कि ये फैटिफ की रिक्वायरमेंट नहीं है। अभी भी अगर आप देखें, खुदारा अगर मुल्क का ख्याल है, आप दूसरा पॉइंट, ये भट्टी साहब की बात से मुझे याद है, दूसरा पॉइंट शहजाद अकबर साहब की लाहौर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, शिबली फराज साहब के ट्वीट्स, उसके बाद खान साहब की अपनी स्टेटमेंट्स। मैं आपको ये ऑन ओथ कहता हूं, पहल हमारी तरफ से नहीं हुई मिसट्रस्ट क्रिएट करने में। हुकूमत है, दिल बड़ा करें। और ये देखें, ये एनआरओ ना किसी ने मांगा, ना कोई आपसे मांग रहा है, ना कोई चीज मशरूत है। स्टैंडिंग कमेटी में जाने से आप रोक रहे हैं, खुदा का खौफ करें। स्टैंडिंग कमेटी एक लीगल फोरम है, उसमें अगर हेल्दी डिबेट हो और फैटिफ के हवाले से अच्छी एक सजेशन आ जाए तो उसमें क्या एतराज है। तो ये मिसट्रस्ट हुकूमत क्रिएट करती है और उसके बाद सारा ब्लेम अपोजिशन पे आता है। नेशनल इंटरेस्ट के ऊपर जीरो कॉम्प्रोमाइज है, किसी कॉम्प्रोमाइज नहीं है। और इस मामले में हम जो किरदार अदा कर सकेंगे वो इंशाल्लाह करेंगे, इसमें कोई अभाव नहीं होना। अच्छा, अभी कोई राब्ते हुए हैं आपसे कि अभी चूंकि मामला जा भी रहा है जॉइंट सेशन में, तो कोई जैसे कहते हैं ना बीच का रास्ता निकालने के लिए कोई बातचीत हुई हो, कोई राब्ते हुए हो कि भाई इस पे आगे जाके हमने कंसेंसस करना है? हमें जो भी खबर मिल रही है इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस से और प्रेस टॉक से मिल रही है। अच्छा। किसी किस्म का कोई राब्ता नहीं है। हाँ। और देखिए, जॉइंट सेशन आने वाला है, जॉइंट सेशन की भी अगर ये गिनती ठीक तरीके से कर लें तो उससे पहले इनको चाहिए कि इस पे कोई कंसेंसस बिल्डिंग कर लें। जॉइंट सेशन में इनकी खातिर खा मेजॉरिटी नहीं है। अच्छा। चेयरमैन सेनेट ने तेजी में रिजेक्ट की। मैं मौजूद था वहां इस्लामाबाद में, मैं देख रहा था बैठ के
तेजी से रिजेक्ट करवाया। जी ये शिकायत है, ये मैंने अपोजिशन के लोगों से, और मैंने फिर पढ़ा भी बाद में अगले दिन जब रिपोर्ट पर। साहब को चाहिए था, चेयरमैन सेनेट है, फैटिफ का मामला है, आप इतनी तेजी से रिजेक्ट क्यों करवा रहे हैं बिल्स? आपको नहीं पता मामलात का? चले मैं जरा ब्रेक पे जा रही हूँ, वापस आऊंगी फिर इस गुफ्तगू को आगे। ये जो एनआरओ की बार बार बात हो रही, खान साहब दोबारा कह रहे हैं इलेक्शन होते ही उसके बाद भी उन्होंने गुफ्तगू की, ये एनआरओ जो है ये जान छोड़ क्यों नहीं रहा पाकिस्तानी सियासत की? ब्रेक के बाद इस पर बात होगी, हमारे साथ रहिए। ये अलग बात है। वेलकम बैक जी। इस दौरान जो है हुकूमत ने साथ साथ ये तजवीज भी फ्लोट की है कि सेनेट इलेक्शन का तरीका कार है, इसको तब्दील किया जाएगा। अच्छा, अब इसके ऊपर मैं जरा जानना चाहती हूँ कि पोजीशंस क्या है तमाम लोगों की, क्योंकि ये हमेशा कंट्रोवर्शियल रहता है, खासतौर पे जब भी सेनेट का इलेक्शन हो। उसके दौरान जो लोग हैं वो अपनी मेजोरिटी दिखाते एक कॉज के लिए हैं, जब वोट होते हैं उसके बाद जब वापस बैठते हैं तो पता चलता है कि तब तक दूसरी जो जमात है, जो दूसरा कॉज है, उसके साथ एक तरीके से जैसे क्या कह सकते हैं, एक हाथ हो गया, हैंड हो गया। बहरहाल चले, मुझे से पहले ये बता दीजिए तारिक साहब, जो सेनेट इलेक्शन का तरीकाकार तब्दील करने की बात कर रहे हैं, ये तजवीज है कैसी हुकूमत की? ये तजवीज हमारी तजवीज थी जब मरहूम हासिल बजिंजो की पीठ में 14 बेजमीर और जमीर फरोशों ने छुरा घोंपा। अच्छा। और वो गलती हमारी, हम अभी तक उसका एहतसाब नहीं कर सके। मैं ये ऑन एयर मारिया मेमन साहिबा के शो में ये एडमिट करता हूँ कि हम उसका कोई एहतसाब नहीं कर सके उसका। और उस वक्त ये तमाम अपोजिशन की पार्टीज ने तहैया किया था कि हम ये अमेंडमेंट मूव करेंगे और सेनेट का जो इलेक्शन है वो सीक्रेट बैलेट से नहीं होना चाहिए और उसके अंदर डिवीजन ऑफ हाउस या शो ऑफ हैंड्स हो, ताकि ट्रांसपेरेंसी आए। और ये मैं एक और एडमिट आज चीज करना चाहता हूँ, हम अभी इतने पॉलिटिकली मैच्योर नहीं हुए कि सीक्रेट बैलेट को समझ सकें और सीक्रेट बैलेट से अबाइड कर सकें। उसका प्रॉब्लम क्या है? एक शख्स जो किसी पार्टी की टिकट पे इलेक्ट होके आता है, स्पेशली सेनेट में, क्योंकि देखिए ना, अवाम से आप वोट नहीं ले रहे, आप एमपीए से वोट लेके आए हैं, आप उस जमात की टिकट के मरहूने मिन्नत हैं, उस जमात ने आपको टिकट दिया है और उस जमात की वजह से आप सेनेट में आए हैं। अगर आप उस जमात के किसी फैसले के खिलाफ सीक्रेट बैलेट के अंदर जाके किसी और को वोट दें और उस जमात की जो है वो फैसले से इनहराफ करें और उसको हर्ट करें और एक प्रिंसिपल, एक स्टैंड जिस जमात ने लिया हो उसके आप खिलाफ जाएं, तो ये मैं समझता हूं कि ये बहुत एक बेअसूली है। ठीक है, ये अमेंडमेंट बिल्कुल होनी चाहिए। जब हम पॉलिटिकली इतने मैच्योर हो जाएंगे कि इसके साथ इसके अबाइड इसको कर सकेंगे तो तब तो ठीक है, बट ये मैं समझता हूँ ये बिल्कुल जो है ये चले, ये तो फिर अच्छी बात है ना, ये तो कंसेंसस की बात है। एक बात ऐड कर दूं, इसके साथ जो डुअल नेशनैलिटी वाला एक वो आ रही है अमेंडमेंट, साथ डिस्कस हो जाए तो अच्छा है, क्योंकि होता ये है कि जब शहजाद अकबर साहब के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि ये कौन है, ये किस कानून के तहत एआरयू में हैं, तो उनकी हफ्ते बाद प्रमोशन हो गई और इससे पहले कि जस्टिस काजी फायजीसा के केस का डिटेल फैसला आता उनको एडवाइजर बना दिया गया। अच्छा, अब ये नेशनल इलेक्शन लड़के अपनी शहरियत छोड़े, बहुत सारे एडवाइजर्स और बहुत सारे स्पेशल असिस्टेंट्स को सेनेट में लाके या इलेक्शन लड़वा के या जैसे इस पे वैसे डिबेट जो है ना वो थोड़ी मुख्तलिफ है। मैं वो एक प्रिंसिपल वो डिबेट है कि भाई क्या होना चाहिए एक दोहरी शहरियत वाले लोगों को हक के नहीं, वो एक अलग डिबेट है। उसमें मेरी पोजीशन मैं आपको भी क्लियर कर दूंगी थोड़ी देर में, लेकिन ठीक है आपने इसको पॉइंट आउट कर दिया, ये तो अच्छी आपके नजदीक नहीं होना चाहिए। चले कुछ लोग ओके ठीक है। अच्छा बासी साहब, ये तो अच्छी बात है, मतलब अब बिस्मिल्लाह करें आप लोग, ये तो कोई भी आपकी राह में रुकावट नहीं करेगी। देखिए पीटीआई ने हमेशा हाई मॉरल स्टैंडर्ड्स की एक प्ली ली है। हमने ये जो सारा जो ये बातें कर रहे हैं बड़ी अच्छी बातें कर रहे हैं, हमारी तारीफ ही कर रहे हैं, ये तो ये कुछ नहीं कर सके, ये तो 35 साल में ऐसा कुछ नहीं कर सके। इन्होंने हमारे एमपीएस का जब सेनेट में हुआ जी। हमने 20 एमपीए फारिग कर दी ऑपोजिशन में, हालांकि बहुत बड़ा दिलेरी का काम था। मुश्किल ये होता है लीडरशिप का अपना स्टैंडर्ड और उसका इंप्लीमेंट करना अपनी पार्टी में। हमें मैसेज चला अपनी गलती एडमिट करें तो उसके बाद दूसरी बात, इनका अभी सेनेट में इलेक्शन हुआ और ये वो काम नहीं कर सके। इमरान खान ने एक स्टैंडर्ड दिया था, इन्होंने अपने किसी एमपीए पे कोई एक्शन नहीं लिया। इधर देखा उसने कर दिया, इशारों के नाम में कभी हमें बुरा भला कहा, कभी किसी और को कहा, कभी खिलाई मखलूक को कहा। काम नहीं कर सकते, हम इंशाल्लाह करके दिखाएंगे। ये देखिए ना, उन्होंने कहा कि ये अच्छा इकदाम है, तो इस वक्त आपको इस कंसेंसस वाली मैं तो बात ये कह रहा हूँ अच्छा इकदाम है, हमारी तारीफ भी करें और अपनी गलती भी माने और हम जो मुश्किल काम कर रहे हैं हम लीड ले रहे हैं ना, इखलाकी मयार सोसाइटी का ऊपर अगर लीडरशिप नहीं करेगी, एमएनएज एमपीएस नहीं करेंगे, एमएनएज एमपीएस भेड़ बकरियों की तरफ बिकते रहेंगे, उस मुआशरे का हाल क्या होगा। लिहाजा
یہ ہم کر رہے ہیں اور ان کو پوری طرح سپورٹ کرنا چاہیے. اس میں بھی کوئی NRO نہ مانگ لے, مجھے ڈر ہے اس بات. نہیں, میرا نہیں خیال کہ اچھی بات ہے, میں ان کو اپریشیٹ کر رہا ہوں وہ ہمارے کسی انیشیٹو کو اچھا کریں. اپنے مفاد کو بھی کریں گے. آپ نے بھی کل کو چیئرمین سینٹ بنانا ہے, ہو سکتا ہے کوئی ہم تو کہہ رہے ہیں نا, جو کام آپ نہیں کر سکے آج ہم کرنے جا رہے ہیں, آپ بالکل آنکھیں بند کر کے ہماری سپورٹ کریں. بس کمال بات ہے کہ یہاں جو کنسنسس تھا جس ایشو پہ, اس میں بھی ماشاءاللہ بحث کرنا, منی لانڈرنگ کو نکالنا چاہتے ہیں وہ والا کام نہ کریں, اور اس میں کیڑے نہ نکلے تو یہ بڑی اچھی بات ہے. قومی کنسنسس ہے, نون لیگ کا جو ووٹر ہے وہ نون لیگ کو ووٹ دے. ٹھیک ہے, دیکھیں بھائی, بڑی کنسنسس والا ایشو. یہ جو فیٹف کا بار بار کہہ رہے ہیں فروخت صاحب وہاں ہیں, منی لانڈرنگ میوچل لیگل اسسٹنس کے بل میں ہم نے ڈلوائی ہے. ٹھیک ہے, اور آپ پوچھ لیجئے گا. ٹھیک ہے جی. آپ نے خوبصورتی دیکھی ہماری سیاست ہاں, کی. طارق صاحب نے بات کی, شروع کیا کہ بھئی ہم معذرت چاہتے ہیں کہ ہمارے وہ چھرا گھونپا, اور پرویز رشید صاحب نے ایک سینٹ میں تقریر بھی کی کہ وہ حاصل بزنجو صاحب سے معذرت کی. اور اس سے پہلے اگر یہ سینٹ میں نہ ہوتا, اگر چودھری سرور جب منتخب ہو گئے تھے اور ان کو زیادہ ووٹ مل گئے تھے نون کے, اس وقت اگر ایکشن ہو جاتا. لیکن طارق صاحب نے ایک معذرت کی اور کہا کہ یہ ہونا چاہیے. اس پہ صداقت عباسی صاحب کی آپ دیکھ لیں مقرر کتنے اچھے جذباتی, اور انہوں نے نا ایسے گھما کے انہوں نے کہا کہ آنکھیں بھی نہیں کھولنی, آنکھیں بند کر کے ہماری آپ کرو. ایک کام دیکھیں نا, ایک فیلئر ہے اور ایک ہم نہیں سر, وہ دیکھیں وہ ایڈمٹ کریں کہ ہم غلط تھے, اور ہم لیکن طارق صاحب اچھے آدمی ہیں, ان کے پیچھے دوسرے لوگ. آپ کی اگر تعریف کا یہ انداز ہے تو میں جاننا چاہوں گی کہ جب آپ تعریف نہیں کریں گے تو کیا ہوگا. اگر آپ میری یہ اتنی تعریف کرتے تو میں نے کہنا تھا کہ میں اس کے خلاف ہوں. آپ مجھے بتائیں جب بگاڑ ٹھیک کرنا ہو تو کم از کم جنہوں نے بگاڑ پیدا کیا ان کا ذکر تو ہو جانا چاہیے نا. ہماری پولیٹیکل ایگزسٹنس ہے ہی اس لیے کہ ہم مشکل کام کرنے آئے, اور قوم کا, پارلیمنٹیرینز کا, سوسائٹی کا اخلاقی سٹینڈرڈ اوپر کرنے آئے, ورنہ تو یہاں پارٹیاں بیٹھ کے کرپشن کو اللہ کرے آپ تبدیلی کے خواب بھی دیکھیں, اس لیے دیکھے تھے کہ آپ بہتر کام کریں. اللہ کرے بہت ساری توقعات ہیں, بہت سارے آپ کے پینڈنگ کام بھی پڑے ہوئے ہیں, 5-6 انکوائریاں, باقی سارا کچھ. اللہ کرے وہ بھی, ہاں ریفارم, پولیس پٹوار, مہنگائی, خدا کی قسم, ایمان سے غریب لوگ رول گیا تھانے کچہری میں, پٹوار میں. اللہ کرے یہ کریں اور بہتر کر کے جائیں. جب اگلا آئے تو وہ مانے, طارق صاحب ایک دن مانے کہ یہ انہوں نے ہمیں سفر آگے کر کے. اچھا دوسری بات اس میں ایک اور بھی, یہ تو بہت اچھی ترمیمیں ہونی چاہیے. ایک اور بھی ہے, ایک ہے کہ ایک ترمیم اتنی کر دی ہے کہ کوئی بندہ اپنی پارٹی کے خلاف اسمبلی میں بول ہی نہیں سکتا. یہ میرا پوائنٹ, غلام نہ بناؤ, اللہ کے نام پہ غلام نہ بناؤ. میں اگر اسمبلی میں ہوں, صداقت صاحب اسمبلی میں ہیں, طارق صاحب ہیں, ABC ہیں, اس کو نہیں اچھا نیچے بولے بھی نہ, بزدار سے ملاقات ہو تو افنس ہے, کیوں ملے. اوپر جو لیڈرشپ ہے وہ شام کو مشرق کھڑی ہو, دن کو مغرب کھڑی ہو, دوپہر کو یس میں ووٹ دے رہی ہو. میں 121 مثالیں میں دینا نہیں چاہتا, وہ دوسری طرف ادھر دے رہی, ان کو سب جائز ہے. وہ قتل کریں, وہ بازو کاٹیں, وہ آنکھیں نکالیں, وہ دل نکالیں, وہ جائز ہے, وہ جمہوریت ہے. نیچے کوئی بولے بھی نہ. لیکن سینٹ میں ایک اور بات ہے, میں سینٹ نہیں کہہ رہا, میں پارلیمنٹ کی بات کر رہا ہوں. نہیں, میں لیکن اس ایشو پہ اسپیسیفکلی بات آپ دیکھیں نا کہ کب کسی کی رائے لی جاتی ہے, جب اوپر ساری پارٹی بڑے جب فیصلہ 4-5 کرتے ہیں, نیچے ہاتھ کھڑے کر دیتے ہیں. سر پورے صرف خاندان کے 3 لوگ بیٹھ کے فیصلہ کر لیتے ہیں, اور بڑی جماعتوں میں آج 10 محرم ہے, 10 محرم ہے, اس لیے میں وہ نہیں, آج میں نے نام نہیں اسی لیے کسی کا امام حسین علیہ السلام کا دن ہے, حضرت زینب علیہ السلام کا دن ہے, صبر اور برداشت کا دن ہے, اور یزید کو ختم کرنے کا دن ہے, حسینیت کا علم بلند کرنے کا دن ہے, صبر اور برداشت کا دن ہے, اللہ اور رسول سے وفا کا دن. اس لیے میں وہ مثالیں آج نہیں دینا چاہتا, لیکن میں کہتا ہوں کہ ساروں پہ جمہوریت اگر ہے تو ساروں پہ ایک جیسی لاگو ہو, قانون ہے تو ساروں پہ ایک جیسی لاگو. کیوں نہیں میاں محمد نواز شریف, فیصل رضا زرداری صاحب, عمران خان اکاؤنٹیبل اپنی اسمبلی کے آگے کہ کل آپ کا یہ سٹینس تھا, آج یہ کیوں ہو گیا, کل آپ نے یہ کیا, آج یہ کیوں ہو گیا. آپ ہمیں بھیڑ بکریاں سمجھتے ہیں کہ جدھر ہانکتے ہیں, ان کے فالوورز کو کوئی پرابلم نہیں ہے, ہونی چاہیے, نہیں ہے نا پرابلم, ہونی چاہیے. یہ کیوں نہیں, بیچارے چاروں طرف سے جن جبھے میں بول ہی نہیں سکتے. اچھا ایک مجھے بتائیں کہ میں MP ہوں, میں جا کے اپنے ایک پولیس کے ترقیاتی فنڈ کے اپنے حلقے کے لیے عثمان بزدار سے مل لیتا ہوں, کیا قصور کر لیا؟ اس کا مطلب ہے کہ میں نہیں مل سکتا. ہاں میں جب ووٹ دوں, میں جب پارٹی کے خلاف جاؤں, جب میں پریکٹیکلی کوئی فارورڈ گروپ بناؤں, اس وقت مجھ سے پوچھا اتنا سیدھا معاملہ نہیں ہوتا نا, کیونکہ بعد جو فارورڈ گروپ بننے اسی طرح سے آغاز ہوتا ہے نا, ایسے تھوڑی ہوتا ہے کہ پرسوں ایک گروپ بن گیا. اگر آپ یہ اس کو میں آپ سے آج ایگری کرتا ہوں, یہ اتنا سادہ میرا صرف ایک اصول, ایک خواہش ہے کہ خدا کے لیے
وہی صداقت عباسی صاحب پر قانون لاگو ہو, وہی عمران خان صاحب پہ, وہی اطاعت عادت پر, وہی نواز شریف صاحب پر. لیکن میرا جو پوائنٹ ابھی بھی ہے نا, میں ذرا لیگلی بھی طاہر صاحب آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں, بیکاز بہت سارے ایشو کے اوپر یہ کیا ضروری ہے کہ تمام لوگ اگری کریں اس ایشو کے اوپر جو جماعت کی پالیسی ہے, بیکاز اس کا ایک دوسرا پہلو یہ کہ پھر آپ ایک ڈکٹیٹر ٹائپ جو ماحول بنا لیتے ہیں کہ بھائی جو جماعت نے کہہ دیا اس کو اسی لائن پہ سب کو ووٹ کرنا ہوگا. اس پہ بڑی ایک انٹرسٹنگ فیکٹ ہے. دیکھیے, جماعت نے کسی کو نامنیٹ کیا ایز چیئرمین سینٹ, آپ اس کو ووٹ نہیں دینا چاہتے, آپ جماعت سے رابطہ کریں, ایبسٹین کرنے کی آپشن موجود ہے. یعنی آپ ایبسٹین کر سکتے ہیں, یہ آپ کے پاس آپشن موجود ہے کہ آپ ووٹ نہ کریں. بٹ چوری چھپے کسی اور کو ووٹ دے دینا, بہت سارے لوگوں کے ذاتی اختلافات ہوتے ہیں کئی کینڈیڈیٹ کے ساتھ, اور ان میں اتنی مورل کریج ہوتی ہے کہ وہ آ کے کہتے ہیں کہ جی ہمارا یہ مسئلہ ہے, فلاں شخص کو ہم ووٹ نہیں دے سکتے. اس کا میں نے آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں. صحیح, سینٹ کے الیکشنز تھے جو پچھلے ہوئے, جس میں مصدق ملک صاحب اور یہ سارے لوگ آئے, میں پنجاب میں وہ کنڈکٹ کروا رہا تھا الیکشنز. اس پہ ایک مذہبی ایشو کے اوپر الیاس چنیوٹی صاحب نے کہا میں نے فلاں سینیٹر کو ووٹ نہیں دینا. اچھا, میں نے ان کو آپس میں بٹھایا, میں نے کہا جی میں ان کا گروپ چینج کر رہا ہوں, یہ رانا مقبول صاحب کو ووٹ دیں گے, یہ فلاں شخص کو ووٹ نہیں دیں گے. ٹھیک ہے, جب آپ بیٹھتے ہیں تو مسائل کا حل نکلتا ہے. اور دوسرا جو بھٹی صاحب بات کر رہے تھے ملنے ملانے کی, دیکھیے آپ ایک پارلیمنٹری پارٹی کے ممبر ہیں, اس کا ایک کوڈ آف ایتھکس ہے, اس کا ایک پرٹیکولر طریقہ کار ہے چلنے کا. آپ اگر مخالف کو ملنا ہے آپ بتا کے جائیں, کوئی مجبوری ہے. کئی لوگ ہیں جو مجبوریاں بتاتے ہیں, کئیوں پہ پرچے ہیں جھوٹے, کئیوں پہ کوئی اور معاملہ ہے, پر چوری چھپے ایک تاثر دینا کہ فارورڈ بلاک بن رہا ہے. اور جب بزدار صاحب کو مشکل پیش آئے, جب ان کے خلاف کو محاذ کھلے, تو وہ اپنی پوزیشن مستحکم کرنے کے لیے 6 لوگ انہوں نے سائیڈ پہ رکھے, ان کو بٹھا کے فوٹو شوٹ کر لیتے ہیں. اور پتہ ہے کہ قانون میں یہ جائز نہیں ہے. یعنی جو شخص کسی منی بل پہ یا منسٹر کا ووٹ دے گا کسی دوسرے شخص کو, وہ ڈسکوالیفائی ہو جائے گا. صحیح, اور ایبسنٹ ہوگا وداؤٹ اے جسٹیفیکیشن, تب بھی ڈسکوالیفائی ہو جائے گا. تھوڑی سی موریلٹی آف تھنگز کے اندر, سر یہ موریلٹی کی بات بھی ہے, لیکن مجھے لگتا ہے کہیں یہ کوئی خوف کا ماحول کریٹ کرنے کے لیے تو نہیں کہ اوپر کوئی نہیں ہے, اوپر موریلٹی کہ جب دن کو ہمیں دن کو ایک کوئی بھی کسی کا نام نہیں لیتا, لیکن میں ہمارے ہاں تو اتنے سٹینس بدلے, دن کو ہم ایک بیانیہ سنتے ہیں, رات کو وہ بدل لیتے ہیں یا صبح اگلے بدلا ہوتا ہے اور کوئی نہیں پوچھتا. کیوں نہیں پوچھتا؟ دیکھیں نا, ہم سارے بات کرتے ہیں ریاست مدینہ کی, ساروں کی. ریاست مدینہ میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس آدمی نے اٹھ کے پوچھا تھا نا, آپ کا قد بڑا ہے, ایک چادر سے لباس کیسے بنا؟ تو کوئی ایسا نہیں ہے کہ کوئی نیچے سے پوچھے کہ حضور ہمارا تو بیانیہ یہ تھا, یا ہمارا اسمبلی میں کردار یہ تھا. یہ سینٹ کی بات نہیں کر رہا میں, اوورآل اپنے پورے سسٹم کی بات کر رہا ہوں, اسمبلیوں کی بھی بات نہیں کر رہا. تو جب آپ کو ان کی ملاقاتوں سے اعتراض ہوتا ہے تو باقی اور بھی تو بڑی ملاقاتیں سنی جا رہی ہیں, ان سے کوئی اعتراض نہیں ہوتا آپ کو. سر اس سے پھر وہ رستے نکلتے ہیں نا ملاقاتوں سے. نہیں دیکھیں نا, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں, میرا کہنے کا مقصد ہے کہ جب ہم ایک قانون ہے, ہمیں مار کیا گئی منافقت, جھوٹ, ہمیں مار گیا کہ کچھ لوگ بالا تر ہو جاتے ہیں, کچھ لوگ نیچے. کچھ لوگوں کے لیے قوانین جو ہے وہ زیادہ فلیکسیبل ہے. یہ کب تک آپ لوگوں کا ارادہ ہے اس طریقے کار کو تبدیل کرنے کا؟ پہلی بات جو وہ بات کر رہے ہیں کہ کوئی ایک ممبر جو ووٹ لے کے آتا ہے اس کو ووٹ نہیں دینا چاہیے, وہ تو ان کی بات سے میں ایگری کر رہا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ میں اس لیے تنقید کی تھی کہ آپ اگر یہ ایکشن پہلے لے لیتے تو آج آپ کو یہ دن نہ دیکھنا پڑتا جس پہ آپ تنقید, آپ نے میری اس کو بات کو الٹا لیا. میں کہنا یہ چاہ رہا تھا کہ جب عمران خان صاحب نے KPK میں ایکشن لیا تھا, تو جب ان کے لوگوں نے گڑبڑ کی تو یہ ایکشن لیتے تو ان کو دوبارہ آج یہ بات نہ کرنا پڑتی. آپ نے اس کو تنقید میں آپ دونوں نے کہہ دیا, میں نے سن لیا. اچھا, آپ نے کہا کہ میں نے تعریف صحیح نہیں کی, میں نے اس میں سے وٹ ایور یو سیڈ, اگر میں وہی ریپیٹ کرتا ہوں, میں نے ایک آپ کو ریلیٹ کیا کہ انہوں نے وہ غلط کیا جس کا ان کو غلطی فیس ہوا, لیکن آخر میں انہوں نے کیا کیا, الزام کبھی ہم پہ اور کبھی خلائی مخلوق پہ. بندے ان کے اپنے دو نمبر. اب نہیں کہتے خلائی مخلوق بائی دا وے. اچھا, اب وہ نہیں کہتے, وہ کہتے ہمیں یاد نہیں, وہ بیانیہ نہیں تھا, پتہ نہیں کیا تھا. ہاں بس. اب اگلی بات جو آپ کہہ رہی ہیں, جو بھٹی صاحب نے بات کی کہ لیڈرشپ کا سٹرانگ ہو جانا, دیکھیں جہاں یہ خاندانی لیڈرشپ ہوگی, مجھے نہیں پتا ان کا کیا ہے. مجھے تو پتا ہے کہ میاں نواز شریف کو باہر جانے کی اجازت دینی ہے نا, تو سوال کیبنٹ میں ہوتا ہے, آدھے لوگ ہاتھ کھڑا کرتے ہیں, آدھے نہیں کرتے, اور ڈسکشن ہوتی ہے. ہماری میڈیا سپوکسمین کی میٹنگ ہوتی ہے, ہمارے لیڈر بات کرتے ہیں, یہ بات ایسا کرنی ہے, ایسا کرنی ہے, ہماری رائے لی جاتی ہے. کبھی ایسے ہم پہ فیصلہ تھوپا نہیں جاتا. ضرور لیڈرشپ بولتے ہیں, وہ ہمیں سمجھاتے ہیں, ہم آرگیو کرتے ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو بات کر رہے ہیں ٹھیک ہے. میری پارٹی میں عمران خان صاحب کے قد کا کوئی لیڈر نہیں ہے کہ ان کی بات کو شاید ہم اس طرح نیگیٹ کریں, لیکن ڈسکشن ہوتی ہے, ڈیبیٹ ہوتی ہے, اور اگر نہ ہوتی
भट्टी साहब, तो हर महीने में कम से कम 4 आपके कैबिनेट के इजलास ना होते। माजी में उठा के देख लें, जितने हमारे 2 सालों में हुए हैं ना, इतना आपको 10 सालों में ही लगेंगे। वो क्या है, 4-4 घंटे की मीटिंग क्या होती है? हर जो आपका मिनिस्टर है वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू देता है, फिर वहां वोटिंग होती है। तो मैं तो ये बात बिल्कुल कहता हूं कि ये डेमोक्रेटिक प्रोसेस है, शायद उतना आइडियल नहीं है, लेकिन मुझे पीटीआई में वो एक्सरसाइज होते हुए नजर आता है। लेकिन बाज जगहों पे बाकी लोगों का कद लीडरशिप जितना नहीं होता, इसलिए लीडरशिप की अपनी बात मनवा लेकिन अभी ये ला कब रहे ना, मेरे पास 50 सेकंड आ गए। नवाज शरीफ पे कराई है कैबिनेट के अंदर, कभी आटा, दाल, चीनी, पेट्रोल के ऊपर कराई होती। इंशाल्लाह चीनी वाले जो भी हैं और जहां भी हैं, इंशाल्लाह उनको पकड़ेंगे। देखिएगा ज्यादा चीखें आपकी तरफ से ना निकले, हमें अपने का फिक्र नहीं है। अगर हमने एक कमेटी बनाई है ना अनप्रेसिडेंटेड, जो आप 35 साल में नहीं बना सके, उसका इन्वेस्टिगेट भी किया, फोरेंसिक ऑडिट भी किया, उन लोगों को पकड़ के उनके पैसे भी, चाहे वो कॉम्पिटिशन कमीशन हो, चाहे वो आपका एसईसीपी हो, चाहे वो एसडीएम लेगा, और ये बहुत शुक्रिया तीनों हजरात का। ब्रेक ब्रेक पे हम जा रहे हैं, वापस आएंगे तो फिर शफकत महमूद साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। बहुत सारे सवाल थे स्टूडेंट्स के, उनका वो जवाब देंगे। इस ब्रेक के बाद आप लोग हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम के सिलसिले में हमारे साथ मौजूद है वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद साहब। बहुत सारे सवालात थे असातिज़ा के, टीचर्स के, स्टूडेंट्स के वालिदैन के, सो कुल मिला के आज हमने कहा कि क्यों ना वजीर साहब को दावत दी जाए और ताकि वो इन क्वेश्चंस को एड्रेस करें। बहुत चीज़ें वो क्लैरिफाई कर चुके हैं, लेकिन फिर भी मेरे ख्याल है लोगों में वो कम्युनिकेशन गैप की वजह से उन्हें मामलात के बारे में मालूम नहीं है। बहुत शुक्रिया शफकत साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। बहुत मेहरबानी, थैंक यू। शफकत साहब आपको बार बार इसी तरह दावत देते रहें, क्योंकि जब तक ये इश्यूज रिजॉल्व नहीं हो जाते, बड़े अनप्रेसिडेंटेड टाइम है और बड़े मुश्किल हालात हैं, तो बार बार जो है वालिदैन और जो उनके स्टूडेंट्स हैं, बच्चे, उन्हें जरा चाहिए होती है अश्योरेंस। सर ये तो पहले बताइए, सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि आप लोगों ने भी असेस करना है कि 15 को स्कूल खुलेंगे या नहीं। अभी तक फाइनल डिसीजन नहीं हुआ, लेकिन इंक्लिनेशन है कि मोस्ट प्रॉब्ली स्कूल्स खुल जाएंगे। सो इस पे पहले बता दीजिए कि किन चीजों को मद्देनजर रख के ये डिसीजन आप लोग करेंगे, और क्या वाकई 15 को आपको स्कूल्स खुलते हुए दिखाई दे रहे हैं? मारिया, जो अगला हफ्ता है इसमें हमने बहुत सारे इंडिकेटर्स को बड़े बगौर देखना है। उसमें ऑब्वियसली सबसे बड़ा इंडिकेटर तो ये है कि इन्फेक्शन रेट क्या है, क्या इन्फेक्शन रेट जो है बढ़ तो नहीं रहा, और इसलिए हमने 15 सितंबर रखा था ताकि जो मुहर्रम के असरात हैं कोरोना पे वो भी हम देख सकें। तो इसलिए 7 तारीख को हम इंटर प्रोविंशियल मीटिंग कर रहे हैं, सारे सूबाई वज़राए तालीम भी होंगे, सेहत के लोग भी होंगे। एक्चुअली तो असल चीज़ है कि जो हमें वजारत सेहत कहेगी, क्योंकि ये सबसे मुकद्दम चीज़ जो हमारे लिए है वो बच्चों की सेहत है। तो उसमें जो हमें एडवाइस आएगी मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ से, वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगी। सही। लेकिन उसके साथ साथ हम बाकी चीज़ें भी देख रहे हैं, SOPs भी तैयार कर रहे हैं कि किस तरीके से स्कूल्स खोले जाएंगे। कई तजावीज़ आ रही हैं। जो मुझे ज़ाती तौर पे तजवीज़ पसंद है वो तो ये है कि क्लास को डिवाइड कर दें 2 हिस्सों में, एक हिस्सा एक दिन आए, दूसरा हिस्सा दूसरे दिन आए, ताकि ज़रा बच्चे खुल के बैठ सकें। सो एक तो ये है कि डेंसिटी को कम करना ज़रूरी है। दूसरा ये कि जो कोई सिंपल हाइजीन है उसकी तरफ कोई तवज्जो दें, कोई हाथ धोना, कोई ये वो मास्क पहनना बहुत ज़रूरी है। सो उसकी तरफ तवज्जो, और मास्क के लिए ज़रूरी नहीं है कि बाजार से ख़रीदा जाए, किसी भी 2 कपड़े लेके उनको मास्क के तौर पे पहना जा सकता है और रोज़ उनको धोया भी जा सकता है। तो ये हाइजीन के कुछ क्वेश्चंस हैं, कुछ एक्शन के क्वेश्चंस हैं। SOPs रिलेटेड सर और भी कुछ क्वेश्चंस हैं, मगर थोड़ा सा इसी को स्पेसिफिकली हम देख लें। एक तो सबसे पहले बात ये की गई है कि सरकारी स्कूलों में आप कैसे SOPs को इम्प्लीमेंट करवाएंगे, क्योंकि एक तो बहुत बड़ी तादाद है स्टूडेंट्स की। ये जो आपने कहा कि एक दिन एक बैच आए, दूसरे दिन दूसरे बैच आए, ये मॉनिटर कैसे होगा, ये इम्प्लीमेंट कैसे होंगे SOPs? देखिए जी, बहुत सारी जिम्मेदारी जो है वो तो है अपना असातिज़ा के ऊपर है, और असातिज़ा जो हैं उनके लिए पूरी एक ट्रेनिंग का बंदोबस्त हो रहा है कि जो भी SOPs होंगे उन पे असातिज़ा जो हैं उनको पूरी ट्रेनिंग दी जाए। और उसके बाद जो सरकारी स्कूल हैं उसमें कुछ मदद भी की जाए स्कूलों की। तो ये सारी चीज़ें प्रोविंशियल गवर्नमेंट सोच रही हैं इसके बारे में
لیکن آپ صحیح کہتے ہیں آسان کام نہیں ہے. ایک ان چیزوں کے علاوہ ایک اور چیز کا بھی ہم نے پروگرام بنایا ہے, اور وہ یہ ہے کہ ہم بہت زیادہ کلوز ٹریکنگ کریں گے, ٹیسٹنگ کر کے یہ دیکھنے کے لیے کہ کیا کوئی ایسا امپیکٹ اگر کوئی ہو رہا ہے تو وہ ہمیں نظر آئے. اور کئی پلان اس میں ہیں کہ کوئی مائکرو کلوزنگ بھی ہے کہ اگر کسی اسکول میں کوئی پرابلم نظر آتا ہے تو اسکول بند کر دیا جا سکتا ہے, کوئی علاقہ آتا ہے تو وہاں پہ. بہت ساری چیزیں کنسیڈر کر رہے ہیں, لیکن بچوں کی پڑھائی کا بہت نقصان ہوا ہے, 6 مہینے ہو گئے ہیں. اور اس کے علاوہ پرائیویٹ اسکول جو ہیں چھوٹے, خاص طور پہ چھوٹی فیس والے, ان کے حالات بہت خراب ہیں. تو اس لیے کوشش تو کر رہے ہیں کہ سارے حالات کو جائزہ لے کے کیا جائے, لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز بچوں کی صحت ہے. اچھا شفقت صاحب, ایک اور بات کلیئر کر دیجئے, کیا یہ لیول وائز کھلیں گے جو بھی بچوں کے سکولز ہیں, یا تمام سکولز تمام کلاسوں کے لیے اکٹھے ہی آپ کھولنے کا پلان رکھتے ہیں؟ یعنی کچھ ایک یہ تجویز بھی تھی کہ پہلے بڑے بچے جو ہیں انہیں بلا لیا جائے, پھر 8ویں جماعت تک کے بچوں کو بلا لیا جائے, اور پھر اس سے چھوٹی عمر کے بچوں کو بلا لیا جائے. ایسا ہوگا یا پھر سارے ہی ایک دفعہ اکٹھے سکول آئیں گے مختلف شفٹس میں؟ یہ بالکل آپ نے بالکل درست کہا. کوشش تو یہ ہے کہ اس کو سٹیگر کر کے کھولا جائے. ایک تجویز تو یہ ہے کہ یونیورسٹیز تو خیر انشاءاللہ کھل جائیں گی, لیکن اسکولوں کے بارے میں یہ تجویز ہے کہ پہلے 8ویں سے لے کے 12ویں تک جو ہے ان کو بلایا جائے, پھر 6ویں سے 8ویں تک. تو اس طرح کر کے چھوٹے بچوں کو بعد میں لیا جائے. ویسے آپ کو حیرانی ہوگی یہ سن کے کہ جو ہمارے ہیلتھ کی اتھارٹیز ہیں ان کا تجویز ابھی تک یہ ہے کہ چھوٹے بچوں کو پہلے بلایا جائے, کیونکہ سب سے کم انفیکشن اور سب سے کم جو ٹرانسمیشن ہے وہ چھوٹے بچوں کی ہے. لیکن عمومی رائے جو ہیلتھ کے علاوہ ہے وہ یہی ہے کہ جو بچے بڑے ہیں ان کو پہلے بلایا جائے. سر جو بڑے بچے میرے خیال ہے اس وجہ سے بھی کہ ان کا بڑا ڈیفائننگ یہ ٹائم ہوتا ہے نا, انہوں نے سبجیکٹس چوز کرنے پر انٹرنیشنلی ایگزامز میں اپیئر ہونا ہوتا ہے. تھوڑا سا اس کے اوپر بات کر لیں. ایف ایس سی اور یہ جو جن کے بورڈ کے ایگزامز ہیں ان کی طرف سے مجھے اوور ویلمنگ یہ سوال آپ کے لیے آیا ہے کہ کیا پھر جو آگے ان کے بورڈ کے امتحان ہیں وہ لیٹ لیے جائیں گے یا پھر سلیبس ریڈیوس کیا جائے گا؟ دیکھیں جی, اس کے اندر جو تو پچھلے امتحانات تھے وہ تو ہم نے ملتوی کر دیے تھے, اور ملتوی کر کے ہم نے تقریباً سارے بچوں کو پاس کر دیا تھا. اس میں کچھ بچے رہ گئے ہیں جنہوں نے اپنے گریڈ امپروو کرنے ہیں, یا جو کمپوزٹ امتحان یعنی کہ 11ویں 12ویں کا اکٹھے دے رہے تھے, ان کے لیے ہم ایک اسپیشل ایگزام کر رہے ہیں. وہ اتنے خوش نہیں ہیں اس پہ, لیکن اور ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں ہے. جہاں تک یہ جو ابھی آ رہا ہے سیمیسٹر, اس میں زیادہ چانسز اور جو مجھے اوپینین مختلف جگہ سے نظر آ رہی ہے وہ تو یہی ہے کہ اس کو کورس جو ہے اس کو کم کر دیا جائے. ٹھیک ہے. میری اپنی اگر آپ ذاتی رائے میں ہمیں محنت کرنی پڑے گی, لیکن اگر کوئی ایکسلریٹڈ لرننگ پروگرام ٹائپ چیز بنا لی جائے تو تاکہ وہ سارا کورس ایک سمرائز طریقے سے کور ہو جائے. لیکن بہرحال ہمیں کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا, یا کورس کو کم کرنا پڑے گا. بڑھانے کا ٹائم ٹیبل اس کو بڑھانے کا مشکل یہ ہے کہ جو سارا امتحانوں کا شیڈول ہے وہ متاثر ہو جاتا ہے. صحیح صحیح, ٹھیک ہے. یعنی آپ لوگ اس کے بارے میں سوچ رہے ہیں. چلے, ری ایشورنگ فار اسٹوڈنٹس, بیکاز وہ اس بارے میں ان کو بڑی تشویش تھی. سر ابھی ذرا اس پہ آ جائیے, اکتوبر نومبر میں جو او اے لیول کے ایگزام ہونے ہیں وہ بھی ظاہر سی بات ہے اس پہ بھی آپ غور کر رہے ہوں گے, ان کا کیا سٹیٹس ہوگا؟ ان سٹوڈنٹس کو کیا آپ کہیں گے؟ دیکھیں جی, ہم نے تو ایگزام لینے پہ پابندی 15 جولائی سے اٹھا دی تھی. تو اس کے بعد کیمبرج ہو, برٹش کاؤنسل ہو, آئی بی اے ہو, بیکلوریا ہو, کوئی بھی ہو, ان کو امتحان لینے میں کوئی پرابلم نہیں ہے. اور یہ کیونکہ فورن بورڈز ہیں, یہ اپنے ٹائم ٹیبل کے مطابق چلتے ہیں. ہماری طرف سے امتحان لینے میں کوئی پابندی نہیں ہے. ٹھیک ہے. سر اور یہ تھوڑا سا پوچھنا ہوگا, لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم فیس اس دوران دیتے رہے ہیں لیکن آن لائن ایجوکیشن تھی, اب اس کے اندر جو ہے وہ کوالٹی تو آف کورس نہیں ہوتی ہے. تو یہ وہ پوچھنا چاہ رہے تھے کہ اگر یہ جو فیس ہے ہم دے تو اتنی رہے ہیں, ایجوکیشن آن لائن ہوتی جا رہی تھی, تو کیا یہ کہیں کمپنسیٹ ہوگا؟ یہ تجویز ہے زیر غور یونیورسٹیز کی بھی, اسکولز کی بھی؟ دیکھیں, یہ ہم سینٹر سے مائکرو مینج نہیں کریں گے. ہم نے یہ یونیورسٹیز کو اختیار دیا ہے کہ وہ اپنے حالات کے مطابق اس چیز کا فیصلہ کریں.
جو چیز ہم نے کہی تھی اور جو چیز ہم نے اسکولوں پہ امپوز کی ہے اور وہ سارے صوبوں نے کی ہے وہ یہ تھی کہ جو کووڈ کا پیریڈ ہے جتنی دیر اسکول بند رہے ہیں پرائیویٹ اسکول تو 20% فیس کم کر دی جائے. اگر اس کی کسی نے خلاف ورزی کی ہے تو وہ ضرور ہم اس کے خلاف کارروائی کریں گے. یونیورسٹیز کے بارے میں ہم نے ایسا کوئی ایسا پلان نہیں دیا تھا, لیکن اب یونیورسٹیز جو ہیں وہ انڈیویجولی اس چیز کو دیکھیں گی کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. 205 یونیورسٹیز ہیں, اب ہر یونیورسٹی کو مائکرو مینیج کرنا ذرا مشکل ہے تھوڑا. سر کچھ بھی بیچ میں سوال ہیں, چونکہ میں نے سب سے کہا کہ اپنی آپ سوال بھیجیے, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جن کی نوکریاں گئی ہیں اس دوران اور یا ان کی تنخواہوں میں کٹوتی ہوئی ہے, حالانکہ وہ آن لائن کچھ لوگ وہ پڑھاتے بھی رہی ہیں, تو یہ بھی سر کوئی مانیٹرنگ ہو رہی ہے, کوئی ریگولیشن ہو رہی ہے کیا, یا من مانی چل رہی ہے جس کا جو کرے جس طرح سے کرے وہ چلائے اپنا اسکول؟ دیکھیں سب سے زیادہ جو پرابلم ہوا ہے وہ ہے جو لو فی پیئنگ پرائیویٹ سکولز ہیں ان میں ہوا ہے, اور ان کی نوکریاں بہت ساروں کی گئی ہیں. اس کی وجہ یہ ہوئی کہ جب والدین نے فیسیں دینی بند کر دی تو یہ چھوٹے چھوٹے سکول تھے جن کی کرایہ, عمارتوں کا کرایہ یہ وہ ان کے پاس پیسے نہیں تھے, تو یہ ایک بہت بڑا, دیکھیں یہ ایک بڑی ان یوزول سچویشن تھی. وہ سکول جو ہیں تقریباً بند ہو گئے ہیں. اب ان کو ہم مجبور تو نہیں کر سکتے کہ آپ ان کو تنخواہیں دیں, ان کے پاس وسائل ہی نہیں ہیں. سو اس کے لیے کوئی آسان حل نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ جب آپ اسکول کھلیں گے تو جن کی نوکریاں گئی ہیں ان کو وہ یقیناً واپس ہائر کریں گے. تو میرا خیال ہے کہ 1-2 مہینے مشکلات ہوں گے, لیکن اس کے بعد تقریباً وہ سارے استاد جن کو فارغ کیا گیا ہے وہ واپس ڈیوٹی پہ آ جائیں گے. اچھا, یہ جو آپ نے بات کی تھی کہ اسپیشل ایگزام لیا جائے گا جس پہ اسٹوڈنٹس خوش نہیں ہیں, وہ بھی خیر ان کے ایک ایشوز ہے, لیکن بہرحال یہ اسپیشل ایگزام ہو رہا ہے, یہ ان کو سمجھنا ہوگا کہ یہ کوئی خوشی سے کچھ سیٹ اپ نہیں ہے. ہم چاہتے تھے کہ ریگولرلی سب کچھ کیا جائے. سر اس کا طریقہ کار کیا ہوگا, اس کی کیا ٹائم لائن ہوگی, کیونکہ اس پہ بھی کلیئرٹی نہیں ہے بہت سارے اسٹوڈنٹس کو. دیکھیں ذرا تھوڑا اس کو سمجھنے کی ضرورت ہوگی تاکہ پتہ لگے کہ کیوں ہم نے یہ فیصلہ کیا. ہوا یہ تھا کہ جب ہم نے دیکھا کہ امتحانات ممکن نہیں ہیں تو ہم نے 9ویں 10ویں 11ویں کے جو اسٹوڈنٹس تھے اور 12ویں کے ان سب کو پروموٹ کر دیا بغیر امتحان کے. جو پروموٹ کیا تو اس کے مختلف فارمولاز اپلائی کیے, اور زیادہ تر فارمولا یہ تھے کہ جو پچھلا امتحان آپ نے دیا ہے, جو بورڈ کا امتحان ہے, اس کی بنیاد پہ آپ کو پروموٹ کر دیا. اور پرابلم بنی ان کے لیے کہ جنہوں نے 11ویں کا امتحان نہیں دیا تھا, اور انہوں نے امتحان اس لیے نہیں دیا تھا کہ انہوں نے ارادہ یہ کیا تھا کہ ہم 11ویں اور 12ویں کا اکٹھا امتحان دیں گے. اب کیونکہ انہوں نے 11ویں کا امتحان نہیں دیا تھا, اس لیے ہمارے پاس کوئی پیمانہ نہیں تھا ان کو جج کرنے کا کہ ان کا سوائے میٹرک کے, اور وہ 2 سال پیچھے جانے والی بات تھی, تو اس میں بورڈ جو تھے وہ تیار نہیں تھے. دوسرا پرابلم جو آیا وہ یہ آیا کہ جو بچے جن کی گریڈز اچھی نہیں آئی تھی اور جنہوں نے فیصلہ کیا تھا کہ ہم اپنی گریڈز کو امپروو کریں گے, اب جو امپروورز ہیں جو امپروو کرنا چاہتے ہیں وہ تو امتحان کے بغیر اور کوئی چارہ نہیں تھا ان کا. اگر پچھلا امتحان لیں گے تو وہ تو ان کو پسند نہیں تھا, اسی کے بنیاد پہ تو انہوں نے دوبارہ امتحان دینے کا پروگرام بنایا. سو اس لیے ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ نیشنل سطح پہ کہ سارے بورڈ جو ہے وہ ایک اسپیشل ایگزام لیں گے بٹوین سپٹمبر اینڈ نومبر, اور اس اسپیشل ایگزام میں یہ جو 2 کیٹیگریز ہیں اور کچھ پرائیویٹ اسٹوڈنٹ جو کہ کالج میں نہیں تھے, ان اسٹوڈنٹس کا جو دوبارہ امتحان جو ہوگا, اب اس میں وہ ہیپی نہیں ہے, لیکن ہمارے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہے کیونکہ ہمارے پاس کوئی پرانا بورڈز کے پاس کوئی پرانا رزلٹ ایسا نہیں ہے جس کی بنیاد پہ ان کو پروموٹ کر سکے. بے شک. اچھا, تھوڑا سا کچھ میڈیکل کالج اور انجینئرنگ کالج کے اسٹوڈنٹس کے بھی کنسرنز ہیں. میڈیکل کالج والے وہ پوچھ رہے ہیں جی ہمارے جو پروفس ہیں وہ ڈیلے ہوں گے, وقت پہ ہوں گے, کورس اس میں کیسے کور ہوگا, بیکاز میڈیسن میں تو آپ چھوڑ نہیں سکتے نا, کورس آپ کو تقریباً مور اور لیس سب کچھ ہی پڑھنا ہوگا. سو کیا ان کی بھی آگے جائیں گی یہ ساری ٹائم لائن, جو خاص طور پہ میڈیکل یونیورسٹیز میں جو ٹیسٹ ہونے ہیں, یہ تمام چیزیں, یہ سارا پش فارورڈ ہو جائے گا؟ ماریا دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم ہر چیز میں دخل اندازی وفاقی سطح پہ نہیں کرنا چاہتے. یہ جو میڈیکل کالجز کے امتحانات ہیں کب ہونے ہیں, کیسے ہونے ہیں, ہم نے تو ایک براڈ اجازت دے دی تھی کہ جی امتحانات ہو سکتے ہیں. اب اس کے اندر ہم تفصیلات میں ابھی ہم نے ہمارا جانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے. میڈیکل کالجز ہیں, باقی ہیں, نیچرلی انہوں نے پڑھانا ہے ان کو,
نیچرلی میڈیکل تو ایسی چیز نہیں ہے نا کہ آپ کہیں کہ اچھا جی یہ لنگ ڈیزیز کو ایک طرف رکھ دو، اس کو اس سال نہیں پڑھاتے، آئی ڈیزیز کو پڑھا دیتے ہیں، تو وہ تو بات نہیں بنتی نا. ڈاکٹر کے لیے تو ساری چیزیں جو ہیں وہ پڑھنی ضروری ہیں. تو یہ فیصلہ میں نے نہیں کرنا، یہ فیصلہ وفاقی حکومت نے نہیں کرنا، میرا تو خیال ہے یہ فیصلہ پروونشل گورنمنٹ نے بھی نہیں کرنا. یہ فیصلہ جو ہے یہ میڈیکل کالجز اور ان کے جو بورڈز ہیں اور باقی جو ہے ان کا فیصلہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا ایک اور بات سر، آن لائن ایجوکیشن کے دوران ابھی ہم نے دیکھا کافی جو سسٹم کی کمزوریاں ہیں وہ سامنے نظر آئی ہیں، اور خاص طور پہ اسٹوڈنٹس کا بڑا گلا تھا کہ جو انہوں نے 6 ماہ میں گھر سے بیٹھ کے جو بھی تعلیم حاصل کی ہے، کچھ علاقوں میں رہنے والے یا تو وہ اس کو صحیح سے پڑھ نہیں سکے ہیں، انٹرنیٹ کی سپیڈ ٹھیک نہیں تھی. اگر اس پہ ذرا تھوڑا روشنی ڈالی، بیکاز ان کی جو 6 ماہ کی کوالٹی آف ایجوکیشن ہے وہ اس سے مطمئن نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ وہ صحیح کہتے ہیں، مطمئن ہونا مشکل ہے، کیونکہ کئی علاقے ایسے ہیں جہاں پہ انٹرنیٹ بالکل نہیں ہے، اور کئی علاقے ایسے ہیں جہاں کے انٹرنیٹ اگر ہے بھی تو وہ سٹیبل نہیں ہے، اس کی جو اسٹرینتھ ہے وہ بڑی کمزور ہے. بلکہ انٹرنیٹ کی اسٹرینتھ تو میجر سٹیز کے اندر بھی پرابلمٹک ہوتی ہے. تو بہرحال میرا خیال ہے کہ یہ معاملات بھی ہم یونیورسٹیز پہ چھوڑتے ہیں، لیکن آن لائن پڑھانے کی یونیورسٹیز نے کوشش کی، اور لیکن اس میں کوئی سیٹسفیکٹری رزلٹ نہیں آیا. اس کی 2 وجوہات تھی. ایک تو یہ کہ ٹیچر بھی ٹرینڈ نہیں تھے، یہ کیونکہ پہلی دفعہ آن لائن ایجوکیشن اس پیمانے پہ ہوئی اور ٹیچر ٹرینڈ نہیں تھے، اور دوسرا انٹرنیٹ کی فیسلٹیز. ہم نے HEC کو کہا ہے کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن جو ہے وہ اس کو دیکھے، اور اگر کہیں کسی طالب علم سے کوئی زیادتی ہوئی ہے اس کا ازالہ کرے. ٹھیک ہے سر، اب تھوڑا سا ہم آگے بڑھتے ہیں. یہ جو یکساں قومی نصاب، اس حوالے سے بھی بڑے لوگوں کے سوالات آئے ہیں. جو ایک سوال مجھے بڑا ریلیونٹ لگا، انہوں نے کہا کہ جب تشکیل دے دیں گے، ابھی تو یہ باتیں تمام جو زیر غور ہیں، تو اس کے امپلیمنٹیشن کے اوپر بیسیکلی لوگوں کو بڑے کویسچنز ہیں. ایک تو پرنسپلی بھی کویسچنز ہیں اس کے کانسیپٹ پہ، اس کو بھی ایڈریس کریں گے، لیکن پہلے میرا خیال امپلیمنٹیشن والے پہ اس لیے آ جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ کیا آپ کے نزدیک اس کا لاء عمل ہوگا؟ کیا آپ ایک چھوٹا سا اسکولوں کا کلسٹر چوز کریں گے، پہلے اس پہ یہ ٹیسٹ کریں گے، اور پھر اگر دیکھیں کہ کامیاب ہوتا ہے پھر اس کا ملک بھر میں اطلاق کرنے کی کوشش کریں گے؟ پلان کیا ہے؟ آپ کیسے فورسی کر رہے ہیں سب؟ اچھا جی، بیسک تو بات یہ ہے کہ اس دفعہ جو فرق ہے، اور جو کہ نصاب تو بنتے رہتے ہیں، 2006 میں بھی نصاب بنا تھا، اب 14 سال کے بعد ہم نیا نصاب بنا رہے ہیں، اس نیا نصاب 2006 کے اوپر بلڈ کر رہے ہیں، اور اس کو فرق سے، اور اس لیے آپ کو ڈیبیٹ نظر نہیں آتی تھی پہلے یا کوئی اتنا، وہ اس لیے کہ یہ نصاب صرف سرکاری اسکولوں کے لیے بنتے تھے. اس دفعہ جو ہم نصاب بنا رہے ہیں وہ صرف سرکاری اسکولوں کے لیے نہیں ہے، وہ مدارس کے لیے بھی ہے، اور وہ جتنے بھی پرائیویٹ اسکولز ہیں، چاہے وہ لو فی پیئنگ ہوں چاہے ہائی فی پیئنگ ہوں، ان کے لیے بھی ہے. اس لیے یہ جو اس وقت یکساں تعلیمی نصاب جس کو ہم کہتے ہیں وہ سارے پاکستان کے لیے ہے. اس لیے بہت سارے ہمارے جو ایسے لوگ جو پہلے اور نصاب پڑھتے تھے، اسکولز کے اپنے نصاب ہوتے تھے، وہ پہلی دفعہ اب یہ ہو رہا ہے کہ یہ نصاب ایک ہی ہے. اسی لیے ہم نے اس نصاب کو بنانے میں ان اسکولوں کو اور پرائیویٹ سیکٹر کو اور سب کو ساتھ شامل کیا تاکہ وہ بھی اس کا حصہ بنے، اور ہم نے بہترین نصاب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بنایا. اب آپ کا سوال یہ تھا امپلیمنٹ کیسے کریں گے. اس کے امپلیمنٹ کرنے کے دو تین فیکٹرز ہیں. ایک تو یہ کہ انشاءاللہ لیجسلیشن ہوگی، یعنی کہ قانون بنے گا، اور وہ قانون صوبائی حکومتیں اور وفاقی حکومتیں مل کے بنائیں گی، جس میں یہ بائی لا ہوگا کہ یہ قانون، یہ نصاب جو ہے پاکستان کے سارے اسکولوں کے لیے ہے. اس کے بعد ہم نے امتحانات کا سلسلہ رکھنا ہے جس سے ہم جج کر سکیں کہ کیونکہ یہ امتحان جو ہوگا وہ نصاب پہ ہوگا. اور اگر کوئی اسکول اپنے بچوں کو نصاب نہیں پڑھا رہا تو جو امتحان ہوگا اس میں بچے نیچرلی کامیابی حاصل نہیں کر سکیں گے. تو اس سے ہمیں ظاہر ہو جائے کہ یہ امپلیمنٹیشن جو ہے کسی جگہ پہ نہیں ہے. تو آپ اس طرح سمجھ لیں کہ 100% سرکاری، لیکن ہم نے مطلب اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں، 100% سرکاری اسکول، 100% پرائیویٹ اسکول، 100% مدارس، سب میں نصاب جو ہے وہ کمپلسری ہوگا. اور اس نصاب کے آؤٹ کمز جو ہے وہ بڑے کلیئرلی ڈیفائنڈ ہیں، اس میں کوئی چوائس نہیں ہوگی
उसके पीछे लेजिस्लेटिव सपोर्ट होगी और फोर्स होगी। सर ये टाइम लाइन क्या है? बिकॉज इसके दो फैक्टर्स, एक तो आपने कहा कानून साजी होगी, फिर चारों सूबों में कंसेंसस भी होगा, ये भी एक जरा एक वक्त लेगा ये प्रोसेस। उसके बाद आपने ट्रेन करना है अपने तमाम टीचर्स को, फिर उसके बाद आपने जो तमाम चीज़ों के लिए जो है एडमिनिस्ट्रेटिव सपोर्ट को तैयार रखना है। तो ये आप टाइमलाइन क्या देख रहे हैं कि कोई 3, 4, 5 साल लगेंगे इस पूरे प्रोसेस में होते होते इसको इम्प्लीमेंट? नहीं, हमने क्लास 1 to 5 का निसाब बना लिया है और अल्लाह ताला के फजलो करम से सारे सूबे जो हैं उन्होंने उसको अप्रूव कर दिया है। सिंध को और एजेके को चंद एक मामूली मामलात में थोड़ा सा तहफ़्फ़ुज़ है, वो भी अनकरीब रिजॉल्व हो जाएगा। सो नेशनल कंसेंसस जहाँ तक इकाइयों का और सूबों का ताल्लुक है वो हो चुका है। और उसके बाद ट्रेनिंग, जो मॉडल ट्रेनिंग जी जो ट्रेनिंग करनी है वो निसाब पढ़ाने की मॉडल टेक्स्ट बुक्स जो हैं वो तकरीबन तैयार हो चुकी हैं और वो सूबों को रवाना कर दी जाएंगी, प्राइवेट स्कूलों को भी दे दी जाएंगी। हम उसको मॉडल इसलिए कहते हैं कि हमने ये फैसला किया है कि हम शुरू में कोई कंपलसरी टेक्स्ट बुक नहीं करेंगे। अगर हमारा निसाब पढ़ाने के लिए कोई टेक्स्ट बुक और इस्तेमाल करता है तो कर ले, लेकिन निसाब जो है ना, वो निसाब का मतलब ये होता है कि जो आउटकम, स्टूडेंट लर्निंग आउटकम्स हैं वो हम डिफाइन कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे हम ये कह रहे हैं कि जो पहली का बच्चा है उसको गिनती 1 से 100 तक आनी चाहिए। ठीक है। अब 1 से 100 तक गिनती। और दूसरा हम जो चीज मैंडेटरी कर रहे हैं वो ये है कि पहले 5 साल में उस जबान में पढ़ाया जाए बच्चे को जो बच्चे को समझ आती है। ठीक है। तो 99% को अंग्रेजी समझ नहीं आती, वो घर में या उर्दू बोलते हैं, अपनी इलाकाई जबान बोलते हैं। तो सूबों को हमने ये इजाजत दी है कि वो अपनी मर्जी से जिस भी जबान में अपना टेक्स्ट रखना चाहते हैं। सो ये सारा कुछ जो है ये तकरीबन बहुत सारा काम हो गया है और करीब हम लेजिस्लेशन की तरफ बढ़ रहे हैं। और साथ साथ क्योंकि ये वेबसाइट पे हमने डाल दिया है ऑलरेडी, इस पे स्कूलों को पता लग गया है, टीचर ट्रेनिंग अनकरीब जो है वो शुरू हो जाएगी। प्राइवेट स्कूलों को भी जब यकीनन अंदाजा होगा कि अब ये होने वाला है तो वो भी अपनी ट्रेनिंग शुरू कर देंगे, क्योंकि अभी ये है 1ली से 5वीं जमात तक। ठीक है। और ये अप्रैल 2021 में इंट्रोड्यूस हो जाएगा। अच्छा सर, एक और बात, ये जो एक क्वेश्चन है जो कि पेरेंट्स की तरफ से आ रहा है, वो कह रहे हैं कि क्या ऐसा भी होगा कि मदारिस से कुछ असातिज़ा बाकी स्कूलों में पढ़ाने आया करेंगे, खास तौर पे कोई दीनी उलूम से मुतालिक जो सब्जेक्ट्स हैं, और ये भी तजवीज़ है इसके अंदर ज़ेर एक और फाइनलाइज हुआ है ऐसा कुछ? बिल्कुल नहीं। हमारा काम निसाब बनाना है, हमारा काम ये बताना नहीं है कि किसको नौकरी दी जाए, किसको नौकरी नहीं ना दी जाए। वफाकी हुकूमत के ज़ेर तहत तो अदारे बड़े थोड़े हैं। जितनी स्कूल एजुकेशन है वो सूबों की है और प्राइवेट एजुकेशन में प्राइवेट स्कूल अपने फैसले करते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। जो अपनी जो टीचर्स ऑलरेडी इस्लामियात पढ़ा रही हैं उनको सिर्फ हमने लर्निंग आउटकम्स दे दिए हैं। अच्छा। हमने कहा है कि मिसाल के तौर पे पहली जमात का बच्चा जो है उसको कलमा आना चाहिए, उसको माशाल्लाह इंशाल्लाह इन चीजों के बारे में पता होना चाहिए। तो ये हमने प्रिस्क्राइब करता है। उसको कौन पढ़ाता है ये तो स्कूलों पे, स्कूलों की सवाल। बहुत शुक्रिया शफकत महमूद साहब हमारे साथ मौजूद थे। कुछ बेसिस हमने एड्रेस किए, कुछ जो है मजीद इंशाल्लाह अगले आने वाली नशिस्तों के लिए बचा रखेंगे। कुछ प्रिंसिपली कॉन्सेप्ट वाइज भी सवालात हैं, वो भी हम अपनी अगली डिबेट्स में इसको शामिल करेंगे। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है। अपना फीडबैक देना हमें मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।